أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم به نستعين وهو خير معين رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وحل لغدة من لساني يفقه قولي إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم يرفع الله والذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات یہ قرآن مجید کی آیت سورہ مبارکہ انکبوت کی آیت نمبر تیرہ ہے جس میں ہم آپ کی خدمت میں ایک عظیم شخصیت کو لے کر کے حاضر ہوئے ہیں کہ خدا عالم نے قرآن مجید کی اس عظیم آیت میں ارشاد فرمایا کہ درجات مومنین کے بلند ہیں اور درجات ان کے بلند ہیں جنہیں علم دیا گیا ہے عزیزہ نگرہ میں علم زندگی ہے علم روشنی ہے علم حیات ہے علم پاکیزگی ہے علم اجالا ہے علم انسان کو اس مقام تک پہنچا دیتا ہے جہاں تک انسان سوچ بھی نہیں سکتا اور خداوند عالم سب سے زیادہ محبوب اگر کسی کو رکھتا ہے تو وہ ہیں علماء اس لیے کہ علم ہی ایک ایسا راستہ ہے جس کے ذریعے سے خدا کو جانا جا سکتا ہے علم ہی ایک ایسا راستہ ہے کہ جس کے اجالے میں اہل بیت کو پہچانا جا سکتا ہے اگر معرفت دین اگر انسان کو رکھنی ہے تو چاہیے ہے علم حاصل کرے اپنے بچوں کو علم سے مزین کیجیے اپنے بچوں کو علم سکھائیے اور علم سے مراد پیغمبر اسلام نے فرمایا علم سے مراد علوم عال محمد ہے علم سے مراد علوم معارفِ دینیاں ہے علم سے مراد حلال و حرام کا پہچاننا ہے علم حقیقی سے کہا گیا ہے جس علم کے ذریعے سے دین سمجھا جا سکے جس علم کے ذریعے سے دین کی تمام باتوں کو در کیا جا سکے یعنی جس علم کے ذریعے سے انسان اللہ تک پہنچ جائے وہ علم علم حقیقی ہے پیغمبرِ اسلام کے نزدیک پیغمبر اسلام نے اس علم پر ساری زندگی باطف المین رسولم من ام یت الحمایاتِ یو ذکیم یو المحم الکطاب الکمہ پیغمبرِ اسلام نے جو ان کو تین ذمہ داریاں دی گئی تھیں ان تین ذمہ داریوں میں پہلی ذمہ داری یہ تھی کہ قرآن مجید کی آیتوں کی تلاوت کرے دوسری ذمہ داری یہ تھی کہ پیغمبر اسلام تسکیہ نفس کرے اور تیسری ذمہ داری یہ تھی کہ پیغمبر اسلام لوگوں کو علم و حکمت کی تعلیم دیں تعلیم اسی لیے پیغمبر کو بعنوان معلم جو ہے قرآن مجید میں آشنا کروائے گیا تعارف کروائے گیا اس کا مطلب کتنا زیادہ علم دین کی اہمیت ہے اور اس علم کو اس کے حصول میں جس عظیم شخصیت نے اپنے آپ کو خرچ کیا اپنے وجود کو نابود کیا اللہ نے اس شخصیت کو مرنے نہیں دیا جو اپنے وجود کو اللہ کے نام اور اس کے دین اور اس کے احکام کی بقا کے لیے خرچ کرتا ہے اللہ اس کے تذکرے کو باقی رکھتا ہے اور یہ تذکرہ آج حضرت آیت اللہ عظمہ مرزا مہدی شیرازی رضوان اللہ تعالیٰ علیہ کی شکل میں جو ہم آپ کی خدمت میں تذکروں کے طور پر حاضر ہوئے ہیں ان کے متعلق ان کے فرزند حضرت آیت اللہ عظمہ آغے صادق شیرازی دامت برکاتوں نے خود یہ فرمایا کہ آپ کو کتنا زیادہ امام حسین علیہ السلام سے اور اہل بیت علیہ السلام کس قدر محبت اور کتنا زیادہ توصل کا طریقہ آپ نے دنیا کے سامنے بیان کیا ہے اور کتنا زیادہ محکم رابطہ آپ رکھتے تھے اور کتنا زیادہ آپ کو آپ کے علم کے اعتبار سے اہل بیت کی عطا پر یقین اور بھروسہ تھا انہوں نے فرمایا کہ میرے بچپنے میں میرے بابا کی آنکھ رات کے اندھیرے میں چلی گئی اور وہ بہت زیادہ روشنی کے باوجود بھی وہ دیکھ نہیں پاتے تھے دن کے اجالے میں دیکھ سکتے تھے بہت زیادہ پریشان ہوئے بہت زیادہ علاج معالجے کے بعد بھی یہ جو ہے وہ بینائی واپس نہ آ سکی اور رات کے اندھیرا ہوتے ہی آپ کی بینائی جو ہے وہ کھوج کھو جاتی تھی اور آپ چیزوں کو درک نہیں کر پاتے تھے تمیز نہیں کر پاتے تھے دکھائی نہیں دیتا تھا بہت باریک سا جو ہے وہ آپ کے جو ہے آنکھوں سے کوئی چیز اگر نظر آ جائے تو ٹھیک ورنہ عموماً جو ہے ایسا ہوتا تھا کہ آپ کی آنکھیں ختم ہو جاتی تھیں رات کے سناٹے میں انہوں نے فرمایا کہ بہت توسل کے بعد آپ نے خاک کربلا کو اٹھایا اور اپنی آنکھوں پر ملا اور مس کرنے کے بعد تھوڑا سا جو ایک مقدار معین شریعت نے معین کیا ہے نے اجازت دی ہے اس اعتبار سے اس خاک کے کربلا کو چکھا اور اس چکھنے اور کربلاۂ معلا کی مقدس خاک کو اپنی آنکھوں پر لگانے کا اثر یہ ہوا کہ آپ کی بینائی رات کے اندھیرے میں بھی واپس آ گئی آپ ویسے ہی دوبارہ دیکھنے لگے جیسے دن کے اجالے میں چیزوں کو در کرتے تھے اور دیکھتے تھے آپ کی آنکھیں بیدار ہو گئیں اور یہاں تک کہ انہوں نے فرمایا کہ ہمارا گھر جناب عباس علیہ السلام کے حرم سے کافی فاصلے پر تھا اور اکثر یہ ہوتا تھا کہ اس زمانے میں جس زمانے والد ماجد وہاں پر موجود ہوتے تھے اس زمانے میں لائٹ نہیں تھی سردی اور گرمی کے لیے بہت زیادہ اہتمام نہیں ہوتا تھا اور حتیٰ کہ گھر کے اندر بھی چراغ روشن ہوتا تھا تو ایسے عالم میں بھی چھت کے اوپر جاتے تھے اور نوجوانوں کو درس و تدریس میں مصروف ہوتے تھے اور اکثر و بیشتر ایتا ہوا کہ جب آپ کی آنکھ واپس آ گئی تو اتنی دور ہونے کے باوجود بھی وہاں جناب عباس علیہ السلام کے حرم اتھر پر ان کے گمبت پر گھڑی لگی ہوئی تھی انہوں نے فرمایا کہ اس زمانے میں نوجوان جو ہمارے بابا کے ساتھ چھت پر ہوتے تھے وہ اتنی دور سے اس گھڑی کو نہیں دیکھ پاتے تھے لیکن میرے بابا اس آخری عمر میں بھی کربلا کی اس خاک کا اثر اتنا پختہ اور اتنا عظیم ہوا کہ اتنی دور سے کہ جب نوجوان نہیں دیکھ سکتا تھا اور وہ نوجوان اس گھڑی کو دیکھ کر کے وقت کا تعین نہیں کر پاتے تھے تمیز نہیں کر پاتے تھے تو یہ عظیم اور بزرگ شخصیت کربلہ مولا کے کی خاک کو ملنے کے بعد بینائی جب واپس ہوئی تو ایسے مرحلے میں بھی اس گھڑی کو دیکھ لیتے تھے اور نہ دیکھ لیتے بلکہ اس کا جو وقت کا اس کے تعین کو لوگوں کے بارے میں بیان بھی کرتے تھے اس سے یہ بات صاف واضح ہے کہ آپ کس قدر اپنے علم کے اعتبار سے چونکہ علم کا کمال ہی یہی ہے کہ اہل بیت علیہ السلام سے قریب کر دیتا ہے اور نہ صرف قریب کر دیتا ہے بلکہ آپ کے ایمان کو اتنا مستحکم اور پختہ کر دیتا ہے جو آپ نے حضرت آیت اللہ مرزا مہدی شیرازی دا رضوان اللہ تعالیٰ علیہ نے خاک کے کربلا کے ذریعے سے جو یہ ہمارے سامنے جو منظر پیش کیا یہ سبق آموز ہے کہ اگر ہمارے سامنے کوئی ایسی مشکل پیش آتی ہے تو ہم کو بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ امام حسین علیہ السلام کے مکتب فکر پر ان کے مدارس سے اس عظیم پیغام کو لوگوں کے سامنے پہنچانا ہے اور عملی طور پر اگر ہم کو کوئی مشکل پیش آتی ہے تو ہم اسی خاک کربلا کے ذریعے سے اپنی مشکل کو آسان کر سکتے ہیں اس لیے کہ دنیا کے کسی خاک میں شفا رکھی گئی ہو نہ رکھی ہو لیکن خاک کربلا میں شفا رکھی گئی ہے اور یہ شفا پروردگار عالم نے رکھی ہے اس لیے خاک کربلا کو خاک شفا بھی کہا جاتا ہے کہ یہ خاک صرف خاک کربلا نہیں ہے بلکہ خاک کے شفا ہے اور حضرت آیت اللہ مرزا مہدی مرشیرازی دامت رضوان اللہ تعالی علیہ نے اپنے اس عمل کے ذریعے سے واضح کر دیا کہ کتنا زیادہ اثر کربلا کی اس خاک کے اندر اللہ نے پنہا رکھا ہے اور امام حسین علیہ السلام والسلام کی قربانی کا اثر اور ان کی یاد اور اس عظیم شاعر میں موجود ہے اور اگر ہم یہ کام انجام دیتے ہیں تو قرآن بھی ہمیں سراہتا ہے اور آواز دیتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم معظم شاعر اللہ فی النٰ تقولب جو شاعر الہی کی تعظیم کرتے ہیں ان کے دل میں خوف خدا اور اللہ کا ڈر ہے لہٰذا اس بزرگ ہستی نے یہ کام انجام دے کے ارشاد فرما دیا اپنے عمل کے ذریعے سے کہ خاک کربلا شاعر الٰہی ہے اور شاعر الہی کی تعظیم کرنا ہمارا شرعی فریضہ ہے